और 24 घंटे पूरी कायनात में हर इंसान को मिलते हैं। अब देखना यह है कि उन 24 घंटों की यूटिलाइजेशन क्या है। ये बिल्कुल नहीं हो सकता जैसा कि शिरीन ने कहा कि आपको 27 घंटे मिले हैं और यानी मुझे 27 घंटे मिले और आपको 24 घंटे मिले, तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता ना। तो अब इस वक्त को कैसे कीमती बनाना है, ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। यानी दुनिया में इंसान अगर किसी कीमती चीज़ को खो दे तो उम्मीद होती है कि वो चीज़ शायद उसे फिर कभी मिल जाए, और बाज़ औक़ात उसे मिल भी जाती है, जैसा कि प्रैक्टिकल लाइफ में हम देखते हैं। आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा, मेरे साथ भी होता है, इनके साथ भी ऐसा होता है। लेकिन जनाब एक चीज़ ऐसी है कि अगर वो हाथ से निकल जाए तो वो फिर दोबारा से नहीं आ सकती। यानी वक्त ऐसी चीज़ है कि एक बार अगर वो गुजर जाए ना जनाब, तो फिर उसके वापस आने की हरगिज़ उम्मीद नहीं की जा सकती, क्योंकि गुजरा हुआ वक्त कभी लौट कर नहीं आता। और आप ये बात कर दें कि कामयाबी हो, सुकून हो, तरक्की का इन्हिसार इसी बात पर है ना कि आप अपने वक्त का बेहतरीन और मुनज़्ज़म इस्तेमाल करते कैसे हैं। क्योंकि अगर आप किसी भी काम को वक्त पर अंजाम देते हैं तो उसमें गलती की गुंजाइश कम रह जाती है, क्योंकि आपके पास मार्जिन बहुत होता है। वरना जल्दबाजी में हमने देखा हैज़र्ड फैसले या हैज़र्ड कहीं जाना, हादसात के इम्कानात उसमें ज़्यादा होते हैं। इसीलिए जनाब कहते हैं कि आज का दुरुस्त फैसला और वक्त का सही इस्तेमाल हमारे रोशन मुस्तक़बिल की बुनियाद बनाता है। तो उम्मीद है कि आप भी अपने वक्त को भी तौर पर बेहतर इस्तेमाल करेंगे, वक्त ज़ाया नहीं करेंगे और कोशिश यही करेंगे कि अपने वक्त में, उस वक्त में दूसरों के भी काम आना बड़ा ज़रूरी, बिल्कुल बहुत ज़रूरी है। तो आज से हम ये फ़ैसला करें, आपसे भी हमारी यही दरख्वास्त है कि अपने वक्त को कीमती बनाएं, इसका बेहतरीन इस्तेमाल करें। ज़िंदगी में कामयाब अगर आपने होना है तो ज़िंदगी में कामयाब होने के लिए ज़रूरी है कि हम अपने वक्त को मुनज़्ज़म करें। बहुत एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि हम अपने वक्त को मुनज़्ज़म नहीं करते, और आजकल तो है सोशल मीडिया का दौर। हम स्क्रॉलिंग में अगर लगते हैं, सोशल मीडिया की तरफ चले जाते हैं, तो फिर हमें वक्त का पता ही नहीं चलता। घंटों घंटों हम सोशल मीडिया को दे देते हैं, लेकिन उसका मसरफ़ क्या निकलता है कि उसका मसरफ़ बिल्कुल सिफ़र होता है। ना कुछ आप अर्न कर सकते हैं, ना कुछ हासिल कर सकते हैं, ना कोई आप लर्निंग कर सकते हैं, लेकिन एक चीज़ आप ज़रूर ज़ाया करते हैं, और वो है आपका कीमती वक्त। तो अपने मकासद को वाज़े करें और उन तक पहुँचने के लिए वक्त की पाबंदी लाजमी करें, चूँकि वक्त अगर आपके पास है तो फिर सब कुछ है। और यकीन जानिए कि एक दफ़ा अगर ये वक्त आपके हाथ से निकल गया तो समझ लें कि सब कुछ ख़त्म हो गया। और हमें सब कुछ ख़त्म नहीं करना, बल्कि अपने वक्त को कीमती बनाना है। तो जनाब टॉप स्टोरीज पर नजर डालते हैं, और सबसे पहले आपको बताते हैं दहशतगर्दों को उनके घर में घुसकर मारने का मिशन। पाकिस्तानी फोर्सेस का अफगान सरहदी इलाकों में एक्शन। ऑपरेशन गाज़िब लिल हक समेत मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 54 दहशतगर्द ठिकाने लगा दिए गए। ये खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और कराची हमलों का जवाब है। प्रोग्राम में आगे चलकर इस पर भी बात बिल्कुल। और इसके साथ साथ हुकूमत पाकिस्तान का गैर कानूनी मुकीम अफगान शहरियों की फौरी गिरफ्तारी का हुक्म भी सामने आया है। बड़े क्रैकडाउन का एक बार फिर फैसला हुआ है। 10 जुलाई की डेडलाइन मुकर्रर कर दी गई है। कराची रेंजर्स कैंप पर हमले का गिरफ्तार दहशतगर्द भी अफगान शहरी निकला है, और अफगानिस्तान दहशतगर्दों की आमाजगाह है। दहशतगर्द ने सारे राज उगल दिए, और ये पहले ही पाकिस्तानी फोर्सेस की जानिब से, पाकिस्तानी हुकाम की जानिब से दुनिया के सामने ये चीज़ रखी जाती है। तो उसने क्या क्या इंकिशाफात किए हैं, ये भी प्रोग्राम में आगे चलकर आपके सामने है। बिल्कुल ऐसा ही है। जंगबंदी मुआहदे पर अमेरिका ईरान का एक और मुआहदा, एक दूसरे पर हमले ना करने पर राजी हो गए हैं। हुकाम की कल दोहा में अहम मुलाकात मुतवक्किल है। अब हुर्मुज़ के तनाज़े पर भी इस मुलाकात में बात होगी, और पाकिस्तान का अमेरिका और ईरान पर मुआहदे की पासदारी करने पर भी अब जोर है। ज़ाहिर है पाकिस्तान हमेशा ही बात करता रहा है। देखेंगे आगे चलकर कि दोनों ममालिक का नैरेटिव है क्या। और प्रोग्राम में आगे चल के आपको अपडेट देंगे फीफा वर्ल्ड कप के हवाले से भी। तो फीफा वर्ल्ड कप में नॉकआउट मरहले के दिलचस्प मुकाबले इस वक्त जारी हैं। मेज़बान कनाडा ने जनूबी अफ्रीका की घर वापसी का टिकट कंफर्म कर दिया है। आज रात बड़ा अहम मैच होने वाला है ब्राज़ील और जापान के दरमियान। ये बड़ा शो होगा। जो जीतेगा वो सिकंदर होगा, और जो हारेगा वो बाहर जाएगा, यानी कि अपने घर वापस लौट जाएगा। तो फीफा वर्ल्ड कप के हवाले से भी आपके प्रोग्राम में आगे चलकर अपडेट देंगे। और इसके साथ साथ तो जो इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है, सबसे पहले उसी की बात कर लेते हैं। कराची से लेकर खैबर और बलूचिस्तान तक हमलों का मुंह तोड़ जवाब दिया जा रहा है। जनाब दहशतगर्दों को उनके घर में घुसकर मारने का मिशन है। सिक्योरिटी फोर्सेस का अफगान सरहदी इलाकों में एक्शन देखने में आ रहा है। 29 खवारिज को लगा दिया गया है ठिकाने। बाजोड़ में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान कालादम जमातुल अहरार का अहम कमांडर खान फरोश उर्फ जबल 4 साथियों समेत मारा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट था इन दहशत गर्दों को नकेल डालना,
ان دہشت گردوں کو ان کے عبرتناک انجام تک بالکل ایسے ہی وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کے مطابق سرحدی علاقوں میں دہشت گردوں کے کئی ٹھکانے تباہ کر دیے ہیں. ان علاقوں کو کوئکلی آپ تک بتا دیتے ہیں وہ کون کون سے علاقے ہیں. پکتیکیا ہے اور پکتیکا ہے, پکتیا, کنڑ, 3 ٹھکانوں کو یہاں پر نشانہ بنایا گیا ہے کیونکہ بہت ہاٹ سپاٹ ایریاز ہیں. بہت زیادہ اینڈ وی مسٹ اپریشیٹ اینڈ وی شوڈ اپریشیٹ کہ یہاں پر جو کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے وہ ایک بہت ہی ہائیلی انٹیلیجنس بیس پر اور بہت ہی کہتے ہیں نا پریسیجن جو ہے وہ فارمیٹ کو فالو کرتے ہوئے یہ کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے. سلیوٹ کرتے ہیں ہم اپنے سیکیورٹی اداروں کو جہاں 25 دہشت گرد مارے گئے ہیں اور آپریشن کے دوران اسلحہ گولہ بارود کے جو ذخیرے ہیں وہ بھی ملیا میٹ کر دیے گئے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ بڑی اچھی بات کی ہے وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ شہریوں کی حفاظت اولین ترجیح ہے. دیکھیں نا سب سے امپورٹنٹ بات کہ ہم شہریوں کے خلاف نہیں ہیں, ہم دہشت گردوں کے خلاف ہیں. اور جب تک آخری دہشت گرد وہاں سے نیست و نابود نہیں ہو جاتا, جہنم واصل نہیں ہو جاتا, تو ہم اپنی یہ کارروائیاں جاری رکھیں گے. حالیہ کارروائیاں بھی خیبر پختونخوا, بلوچستان اور کراچی حملوں کا جواب ہے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے واضح کر دیا ہے جناب کہ جب تک آخری دہشت گرد نہیں مر جاتا اس وقت تک ہم یہ کارروائیاں جاری رکھیں چاہے کسی کو اچھا لگے. بالکل ایسا ہی. اب جی جناب جیسے کہ ہم ہمیشہ اس حوالے سے بات کرتے ہیں, بھارتی پراکسی جماعت الاحرار کا کراچی میں رینجرز کے کیمپ پر حملہ ناکام ہوا ہے. زخمی حالت میں گرفتار ہونے والے جو افغان دہشت گرد ہے اس کا باقاعدہ طور پر دیکھیں اعترافی بیان بھی سامنے آ گیا ہے. کتنی مرتبہ ہم نے یہ نیریٹو بڑا کھل کر واضح کیا ہے کہ جی ہم کوئی بھی اس طرح کا جو اٹیمپٹ ہے وہ اپنی سرزمین پر برداشت نہیں کریں گے. اور ہم یہ بات جانتے ہیں, باقاعدہ سیکیورٹی اداروں نے ثبوت کے ساتھ, شواہد کے ساتھ پروف کیا ہے کہ اس میں کون ہے. یہ ہے وہ ثبوت. آپ دیکھیں نا یہ اس کا اعترافی بیان سامنے آیا ہے تو یہ دنیا کے سامنے ہے کہ ہم جو نیریٹو رکھتے ہیں ہمارا بیانیہ ہمیشہ سے یہی ہے. اور یہ بیانیہ اس وجہ سے بھی ہے کہ ہمارے پاس ثبوت ہیں جناب. یہ دیکھیں نا آپ, یہ دہشت گرد عثمان ہے جس نے افغانستان میں تربیت حاصل کرنے کا خود اعتراف کیا ہے, خود یہ اعتراف کر رہا ہے کہ وہ افغانستان سے آیا, اور یہ بھی بتا رہا ہے کہ کراچی آنے سے پہلے ہمارے لیے افغانستان سے ہی تمام انتظامات ہو گئے تھے. گرفتار دہشت گرد کا بیان بھی ہے, تو ذرا سنیے ناظرین کہ اس کے اپنے الفاظ میں یہ کیا بتا رہا ہے, کیسے اس نے وہاں پر ٹریننگ لی, کیسے یہ پاکستان پہنچا اور کیسے اس نے مضموم سازش رچائی. جلال آباد عثمان علی وما جماعت الاحرار سره هغه احرار مولوی صاحب نومېدو, ټریننګ استاد یو عمر کاری صاحب نومېدو. څلور کس راغلي ما سره زمانه علاوه 3 نور کسانو, یو عبدالهادي یو چې دی هغه جانان نومېدو او یو چې دی عمر فاروق نومېدو. عبدالهادي هغه دی اوس تصویر راوښود مړ شوی دی. جانان چې هغه بامي والزول هغه عمر فاروق دنه او بیمانه جدا شو. مون خو دا ووځي کې دی عبدالهادي دلته بلد دی پاکستان هغه د باجوړو هغه تعمیر غونته وو, هغه نور خلک مزدوران او دا شینه په ځان ته وتاکونو اصلي دی عبدالهادي راوړی او وزیرستان ما د کلاشن کوپ راکړ. مونږ چې دی هغه چې څنګه هغه بم والزول بیا مونږ وردن شو. ما زه چې څنګه منډه مې واغسته خو زه ته څنګه تلمه بس ولګېدم هملته سملاسته. دا هغه د جیکټ راوړه مونږ د افغانستان کې دې ټول هغه راکړه تربیت راکړه ټول هلکان به دې پوهېدل, بس مونږ ته خالي جیکټ یې راوړو, موزي پکې صرف وو, نور بیا مونږ دلته برابر کو جوړم. بارود پکې وو, مونږ ته هلته تربیت راکړه. څوک چې دلته راځي دا ټول هر څه ورته ښیي. دلته چې دی مونږ ته افغانستان هر څه کړي وو. عبدالهادي دلته بلد وو, مخکې هم راغلی یو ځای مونږ سره راغله. مونږ ته ویلې وایي دا رینجر والا ما پېژندم نه, ما ته ویلې فوج والا دی. او بیا چې دی چې دلته راغلی نو بیا دلته چې موږ بلد شو ما ته ویل دا رینجر والا دی. اول ته خو مونږ ته ویلې چې دا اوس ټول کافر دي, مونږ جهاد لپاره راغلي. کا ملک بھر میں غیر قانونی مقیم افغانیوں کے خلاف بڑے کریک ڈاؤن کا فیصلہ بھی ہوا ہے. غیر قانونی مقیم افغان شہریوں کی فوری گرفتاری کا حکم دے دیا گیا ہے. وزارت داخلہ نے افغان شہریوں کے لیے 10 جولائی کی ڈیڈ لائن مقرر کر دی ہے. ایک بار پھر ان کے خلاف کریک ڈاؤن بہت ضروری تھا. اور 11 جولائی سے جو گرفتاریوں کی رپورٹ ہے وہ باقاعدہ طور پر وزارت داخلہ کو جمع کرانا لازمی ہوگی. صوبائی چیف سیکریٹریز, آئی جیز اور اسلام آباد انتظامیہ کو بھی ہدایت اس حوالے سے جاری کر دی گئی ہے. تو اس تمام تر معاملے پہ بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے دفاعی تجزیہکار ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب. وقار صاحب بہت شکریہ سماع کو وقت دینے کے لیے. بڑا ہی اہم ایشو تھا اور ہم یہی چاہ رہے تھے کہ آپ سے بھی اس پہ انسائٹس حاصل کریں.
वक़ार साहब, क्या आप समझते हैं कि वजह है कि अफ़गान तालिबान रजीम को समझ क्यों नहीं आ रही है ये बात इतनी आसान? क्या वो दीन इस्लाम सब भूल गए जिस तरह के उनके एक्शंस हैं? क्यों वो मुसलसल भारत के तराजू में बिल्कुल जैसा वो कह रहे हैं, जैसा वो कहने का करने का कह रहे हैं, बिल्कुल वही स्ट्रेटजी फॉलो की जाती है? क्यों उनका एक अपना एक एज अ सॉवरेन स्टेट जो एक नैरेटिव है, कहाँ गया वो नैरेटिव वक़ार साहब? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आई थिंक हमें तो बड़ा क्लियर है कि बेसिकली दे हैव नथिंग टू डू विद इस्लाम। और अगर इनकी हरकतें देखें, इस्लाम कहाँ कहता है कि खवातीन को आप घरों में बंद कर दें, आप तालीम ना हासिल करने दें, कोई जॉब ना करने दें। अभी अफगानिस्तान में जस्ट एक वाइल की खवातीन जो हैं, इसमें काफ़ी विडोज भी हैं, इतनी वॉर्स हुई हैं और उनका कोई कमाने का तरीका नहीं है डिसेंट जो है। उनको जब आप बंद करेंगे तो फिर नाउ यू आर बेसिकली ओपनिंग डोर फॉर इलीगल जो वर्क है। एंड आई नॉट पॉइंट टू दैट, लेकिन तंग हैं और इतने ये खायफ हैं या खौफजदा हैं खवातीन से, वहाँ बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है, मोबाइल तोड़े जा रहे हैं। अभी ये सिचुएशन आई थिंक आई वुड से कि 2026 एक बड़ा डिसाइसिव साल है तालिबान रजीम के लिए। दे हैव टू चॉइसेस, या कुछ कहते हैं बंदे के पुत्र बन जाएं और आप बिहेव लाइक अ नॉर्मल स्टेट, और उसमें कोई मतलब इसमें विन विन सिचुएशन है। दे कैन गेट बिलियंस ऑफ डॉलर, अफगानिस्तान प्रोग्रेस कर सकता है। अभी पाकिस्तान ईरान की जो दोस्ती हुई है तो ये दो ही रास्ते हैं समुंदर की तरफ, तो मोस्ट प्रॉब्ली वो वाला भी बंद हो जाएगा और अभी भी आई थिंक उसके ऊपर काफी कर्जन है, सो यू विल टोटली लैंड लॉक। दूसरा आ जाते हैं कि ये जो दोवल और मूडी के आई थिंक दे पे देम लाइक कपल ऑफ मिलियंस ऑफ डॉलर्स, इनको वजीफा मिलता है महीने का, और उस पे मुल्ला हैबतुल्लाह के गार्ड भी उस पे पलते हैं, बाकी अंदर भी सो कॉल्ड डेवलपमेंट एंड ऑल दैट, लेकिन मेनली इट गोज इनटू टेररिज्म और भारत के लिए एक सुनहरी मौका के लिए स्पेस में। लेकिन अभी आई थिंक सिचुएशन बदल गई है। इधर से पाकिस्तान ने भी अपना, आपने देखा है कि देयर आर नो होल्ड बार, जैसे यहाँ पे इंफॉर्मेशन होती है। अभी ये जो पाकिस्तान ने रेड्स की हैं, इसमें ग्राउंड बेस्ड ऑपरेशन भी हैं, तो अंदर जाकर अच्छी खासी ठुकाई हुई है। फिर आ जाता है कि नॉर्थ ईस्ट में बदख्शान में एक टोटल रिवोल्यूशन है, जो स्टेट इनके हाथ से तकरीबन निकल गई है, बिकॉज वहाँ गोल्ड माइन में लूट कर रहे थे। हिरात है, फिर इस तरह जो नॉन पश्तून बेल्ट है ऊपर, वहाँ पे काफी ज्यादा रेजिस्टेंस है, इंक्लूडिंग उज़्बेक को जो ताजिक इलाके हैं। तो ये है स्टेट की हालत। बाकी जो पश्तून इलाके हैं साउथ ऑफ लाइन, काबुल और कंधार जो है साउथ ईस्ट में, वहाँ पश्तून आबादी इसकी खायफ है कि जो पाकिस्तान का ट्रेड था, आना जाना था लोगों का, 3 लाख अफगान आता जाता था हर महीने, पीपल में नॉट बी नोइंग इट, वो बंद हुआ है बिकॉज ऑफ इनकी हरकतों की वजह से। तो वहाँ पे भी अभी लाइफ लाइन कटी हुई है। तो प्रैक्टिकली आज आप अफगानिस्तान में, चूंकि इलेक्शन तो होता नहीं है, इस कब्जा ग्रुप का सर्वे करा रहे हैं, 99% वुड लाइक टू सी देयर बैक साइड। तो इंशाल्लाह ताला इस पे ठीक है, स्नीक अटैक्स होते रहते हैं पाकिस्तान में, और नाउ दे हैव टू चॉइसेस, या तो इंसान के बच्चे बनेंगे या दे विल लूज देयर रजीम। मेरी अपनी प्रेडिक्शन है बाय द एंड ऑफ 2026 इंशाल्लाह ताला एक चीज क्लियर हो जाएगी। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, अब मैं ये ज़रा आपसे पूछना चाहूँगा कि पाकिस्तान दुनिया को सारे सबूत दिखा भी रहा है, आलमी फोरम्स पर आवाज़ भी उठा रहा है, क्या लगता है बैनुल-अक़वामी बिरादरी क्यों संजीदा नहीं ले रही है कि ये अफगान तालिबान रजीम आलमी अमन व सलामती के लिए इतना बड़ा खतरा है? आई थिंक उसमें जो इंटरनेशनल कम्युनिटी, स्पेशली जो वेस्ट पे आई थिंक डिस्कस कर लेते हैं, उसमें एक आई वुड से कि एक जिसको कहते हैं हिपोक्रेसी है या मुनाफकत है। आप देखेंगे कि मीडिया में आई थिंक उनका जो प्राइवेट डिस्कोर्स है, जैसा भी एक रिपोर्ट आई थी जो इनके स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव हैं यूके के, काफी क्रिटिसाइज किया है। ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन भी इस पे इशू उठाती हैं, टेररिज्म पे पूरा रीजन यूनाइटेड है। लेकिन पीछे अगर आप पब्लिक लेवल पे देखें तो फिर एक मुनाफकत है। अभी वाई दे आर पेड लाइक $40 million अ वीक टू $80 million, ये कैश आता है इराक से यूएस के अपने जहाजों पे, एंड अभी यूरोपियन यूनियन भी एंगेज कर रही है, क्योंकि उसमें आई थिंक एक इंटरेस्ट है कि जी ठीक है, डिस्टेबलाइज रहता है खिता, तो रहे प्रेशर तो रहेगा ना सारे इलाके में। आई थिंक दे हैव टू गेट आउट ऑफ दैट। ये दो चीजें नहीं चल सकती, और ये कोई अफगान खवातीन को या बच्चों को नहीं जाती है, जो सारी टेररिज्म इस्तेमाल होती है। दूसरा आ जाता है भारत है, साफ ज़ाहिर है अभी आपने देखा सोशल मीडिया पे, अभी जब स्ट्राइक्स हुई हैं उन्होंने पहले ही तस्वीरें बना के रखी होती हैं, जब इनके गमाश्ते उनकी ठुकाई होती है तो फौरन जी बच्चों की तस्वीरें, मतलब यही फोटोशॉप जो है वो चला देते हैं। एक पूरी SOP है कि जैसे इनके दहशतगर्द मारे जाएंगे बच्चों की तस्वीरें आ जाएंगी, जैसे उधर ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने उधर कैमरामैन बिठाए हुए हैं। सो दिस इज बेसिकली साइबर वॉरफेयर। लेकिन इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि ये आई थिंक दिस इज आपके ना डाइंग कॉल्स इनकी, बिकॉज इसमें जो है पाकिस्तान इंशाल्लाह ताला हर फ्रंट पे लड़ेगा। डिप्लोमेटिकली भी हमारे पास जो क्लाउड है रीजन में, स्पेशली गल्फ में जो स्पेस क्रिएट हुई है, और ईरान के साथ ये दिस विल बिकम अ ह्यूज फैक्टर ऑफ प्रेशर ऑन तालिबान रजीम। और आपने कम से कम मुंह मथा तो दिखाना है, तो साफ ज़ाहिर है
اگر ریکگنیشن ہے یا کوئی ایڈ لینی ہے تو وہاں پہ پاکستان کین پلے کہ اس کو سکویز کیا جائے. باقی وی آر ناٹ اگینسٹ وان پیپل بیکاز وان پیپل تو خود سفر کر رہے ہیں. جی اس میں آئی تھنک پاکستان کی پالیسی جو ہے صحیح ڈائریکشن میں ہے اور انشاءاللہ تعالی بھارت اور اس کے جو گماشتے ہیں ان کو ڈیفیٹ کیا جائے گا. انشاءاللہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب، بالکل آپ نے بات درست کی کہ یہ جو گماشتے ہیں بھارت کے ان کو ہم شکست دیں گے، ہر میدان میں ان کو شکست دیں گے، اور انشاءاللہ جب تک یہ آخری دہشت گرد اس سرزمین سے نہیں نکل جاتا اس وقت تک ان کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی. تو بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. امریکہ اور ایران نے ایک دوسرے پر حملے روکنے پر اتفاق کر لیا ہے، بڑی اچھی بات ہے جناب. امریکی نیوز ویب سائٹ نے ایک سینئر امریکی عہدیدار کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ اور ایران نے اس ہفتے مذاکرات کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے. یہ بھی بہت اچھی بات ہے. آبنائے ہرمز کے تنازع کو حل کرنے کے لیے منگل کو قطر کے دارالحکومت دوحہ میں ملاقات بھی متوقع ہے. بالکل، اور ایکزیوس کے مطابق اس دوران آبنا ہرمز سے تجارتی جہازوں کی آزادانہ آمد و رفت جاری رہے گی، اور امریکی اور ایرانی فوج کے درمیان جو ہاٹ لائن ہے وہ تاحال فعال نہیں ہوئی ہے. تو یہ ہم دیکھ رہے ہیں ریگولر بیسس پہ ڈیولپمنٹ آ رہی ہے. اچھی بات ہے کہ انشاءاللہ معاملات اس جانب بڑھیں. کوئکلی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ ایران نے خلیجی ملکوں کو مشترکہ سیکیورٹی نظام بنانے کی پیشکش کر دی ہے جناب. آپ لوگوں کو یاد ہوگا یہ بات پہلے بھی کی گئی تھی ان کی جانب سے. وزیر خارجہ عباس عراقچی نے واضح کیا ہے کہ خطے کی سلامتی کا فیصلہ علاقائی ممالک خود کریں گے. نئے سیکیورٹی معاہدے میں اقتصادی تعاون بھی شامل ہونا چاہیے، جبکہ جو بیرونی فوجی طاقتیں ہیں ان کو سیکیورٹی نظام سے باہر رکھا جائے. اچھا، اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کے اوپر ریاکشن کیا آتا ہے خلیجی ممالک کا. اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یقیناً خلیجی ممالک ایک مٹھی بن کر سامنے آئیں گے، پھر امریکہ یا کسی اور ملک سے مدد لینے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ایرانی وزیر خارجہ نے یہ بھی واضح کر دیا ہے کہ آبنائے ہرمز میں بحری ٹریفک بحال کرنے کی ذمہ داری صرف تہران کی ہے. کسی بھی دوسرے فریق کی مداخلت معاملات کو مزید پیچیدہ بنا دے گی. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اسرائیل کا لبنان سے انخلا اور حملے روکنا امریکہ کے ساتھ عبوری معاہدے کا لازمی حصہ ہے. معاہدے کی خلاف ورزی کا فیصلہ کن جواب دیا جائے گا. عباس عراقچی صاحب یہ نئی تجاویز سامنے لے کر آئے ہیں، اور وہی بات یہ ہے کہ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ امریکہ کا اس کے اوپر کیا ریاکشن ہوتا ہے. لیکن بظاہر جو خلیجی ممالک ہیں شاید وہ اس سے ہٹتے ہوئے ہمیں دکھائی نہ دیں سوائے ایران کے. جی ظاہر ہے ہم یہ بات کرتے ہیں اور بہت سارے لوگ یہ ایکسپیکٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ اسرائیلی فوج کی ہٹ دھرمی برقرار ہے جناب. لبنان کے ساتھ فریم ورک معاہدے کی دھجیاں اڑا کے رکھ دی ہیں. صہیونی فوج کا جنوبی لبنان کے ایک گاؤں میں سوچیں کہ حملہ انہوں نے کیا ہے، اور اسرائیلی وزیر اعظم کے دفتر سے جاری بیان کے مطابق جو تازہ کارروائی ہے اس میں حزب اللہ کا زیر زمین عسکری انفراسٹرکچر تباہ کر دیا ہے. یہ ظاہر ہے اب ان کا ایک یہ موقف ہے کہ وہاں پر حزب اللہ کا ایک اسٹرکچر تھا جو ہم نے تباہ کیا ہے، تو ایک انہوں نے ڈیفینڈ کرنے کی کوشش کی کہ ایک یہ ملٹری کارروائی. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ پہلے امریکہ کو ہم نے آگاہ کر دیا تھا. کارروائی میں 200 میٹر لمبی سرنگ کو نشانہ بنایا گیا ہے. اسرائیلی فوج کے مطابق اہداف کے حصول تک جنوبی لبنان میں عسکری کارروائیاں جاری رہیں گی. دوسری طرف اسپیکر لبنانی پارلیمنٹ نے اسرائیل کے ساتھ فریم ورک معاہدے کی مخالفت کر دی ہے اور کہا ہے کہ موجودہ فریم ورک معاہدہ لبنان کے مفادات کا تحفظ ہرگز نہیں کرتا. اسرائیل کے ساتھ فریم ورک معاہدہ قابل قبول نہیں ہے. تو لبنان کے اسپیکر کی جانب سے، جو پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں، ان کی جانب سے اس کے اوپر ریاکشن سامنے آیا ہے. تو یہ ایک بڑی اہم چیز ہے اس جو معاہدہ ہوا ہے اس کے تناظر میں. اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر آگے چل کے کیا چیزیں سامنے آتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ سعودی عرب کے راس تنورہ ریجن میں سعودی کمپنی کا ہیلی کاپٹر گر کر تباہ ہوا ہے. سعودی وزارت توانائی کے مطابق ہیلی کاپٹر میں سوار تمام 14 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں. جاں بحق ہونے والے تمام افراد سعودی شہری تھے اور حادثے کی وجوہات تاحال سامنے نہیں آ سکی ہیں. اس کی انکوائری ہوگی اور وجوہات جاننے کی کوشش کی جائے گی کہ اتنا بڑا حادثہ آخر کیسے ہو گیا. اچھا، ایک اور ہم رپورٹ کر دیتے ہیں واقعہ. فرانس میں سویلین طیارہ گر کر تباہ ہوا ہے. حادثے میں پائلٹ سمیت 11 افراد جان سے گئے ہیں. حادثہ نینسی کے مضافاتی علاقے ٹامبلن میں پیش آیا ہے اور فرانسیسی میڈیا اس حوالے سے یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ نینسی شہر کے قریبی مضافاتی جو علاقے ہیں ٹامبلن، وہاں پر اتوار کی صبح سویلین مسافر طیارہ گر کر تباہ ہو گیا اور المناک حادثے میں 11 افراد ہلاک ہو گئے. ہلاک ہونے والوں میں پائلٹ، 5 انسٹرکٹرز اور 5 فوجی تھے جو پہلی بار پیراشوٹ جمپنگ کے تجربے کے لیے جا رہے تھے. آپ دیکھیں کہ کیا عزیوم انہوں نے کیا تھا کہ یہ ہے زندگی ایڈونچر، لیکن
اور حادثے کی وجوہات جاننے کے لیے ظاہر اب جو تحقیقات ہے اس کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ ایک اور اہم چیز کہ وینزویلا یہاں پر کتنا unfortunate تباہ کن زلزلے میں اموات کی تعداد 1500 کے قریب پہنچ گئی ہے، جبکہ 3000 سے زائد افراد زخمی بھی ہیں۔ معاوضے بھی جاری ہیں، جہاں نوزائیدہ بچی سمیت بعض افراد 4 دن بعد ملبے سے زندہ سلامت نکل آئے ہیں۔ تو اس طرح کے جب بھی واقعات یہ دیکھیں وہ بچی کو نکالنے کا، یہ دیکھیں ملبے سے اس جو نوزائیدہ بچی ہے اسے زندہ نکالا جا رہا ہے 4 دن بعد۔ وہ کہتے ہیں نا کہ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے، تو اس طرح کے جب واقعات ہوتے ہیں شیرین، تو ہم تواتر سے اس طرح کی اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ کافی دن لوگ پھنسے ہوئے ہوتے ہیں اور پھر وہ ملبے تلے، ظاہر ہے جس کی زندگی ہوتی ہے وہ تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو نوازتا ہے، تو اس طرح کے واقعات پھر ہمارے سامنے ہم وٹنس کر رہے ہیں۔ بالکل ایسے، اللہ ہم سب پر رحم کرے۔ پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ سب سے پہلے تازہ ترین اپڈیٹ دیں۔ سعودی عرب میں ہیلی کاپٹر حادثے میں 14 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں۔ سعودی کمپنی کا یہ ہیلی کاپٹر راس تنورہ ریجن میں گر کر تباہ ہوا ہے۔ جاں بحق ہونے والے تمام افراد سعودی شہری تھے۔ وزیر اعظم نے بھی حادثے پر گہرے دکھ اور رنج کا اظہار کیا ہے۔ بالکل، شہباز شریف نے کہا ہے حکومت اور عوام کی جانب سے سعودی فرمانروا شاہ سلمان بن عبدالعزیز سے دلی تعزیت کرتا ہوں۔ ٹویٹر پہ انہوں نے اپنا یہ بیان جاری کرتے ہوئے دلی تعزیت کا اظہار کیا۔ ظاہر ہے بڑا ایک افسوسناک واقعہ ہے، اور سعودی عرب میں ہیلی کاپٹر حادثے میں 14 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ کراچی سے لے کر خیبر اور بلوچستان تک حملوں کا منہ توڑ جواب دیا گیا ہے جناب۔ سیکیورٹی فورسز کا افغان سرحدی علاقوں میں ایکشن، 29 خوارج کو ٹھکانے لگا دیا گیا ہے۔ باجوڑ میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے دوران کالعدم جماعت الاحرار کا اہم کمانڈر خان فروش عرف زبل 4 ساتھیوں سمیت مارا گیا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کے مطابق سرحدی علاقوں میں دہشت گردوں کے کئی ٹھکانے تباہ کر دیے گئے ہیں۔ پتیکا اور کنڑ میں 3 ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا ہے، جہاں 25 دہشت گرد مارے گئے ہیں۔ آپریشن کے دوران اسلحہ اور گولہ بارود کے ذخیرے بھی ملیاں میچ کر دیے گئے ہیں۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے واضح کر دیا ہے کہ شہریوں کی حفاظت ہماری اولین ترجیح ہے۔ دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک کارروائیاں جاری رہیں گی۔ حالیہ کارروائیاں بھی خیبر پختونخوا، بلوچستان اور کراچی حملوں کا جواب ہیں۔ وفاقی وزیر اطلاعات کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے۔ اب تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں اور آپ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ امریکہ ایران جنگ بندی معاہدے پر ایک اور جنگ بندی کا معاہدہ آبنہ ہرمز میں کشیدگی کے بعد دونوں ملکوں نے ایک دوسرے پر حملے نہ کرنے پر اتفاق کر لیا جناب۔ امریکی نیوز ویب سائٹ نے ایک سینئر امریکی عہدیدار کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ اور ایرانی حکام کے درمیان کل دوحہ میں ملاقات بھی متوقع ہے، جس میں آبنہ ہرمز کا تنازع حل کرنے پر بات ہوگی۔ اس دوران آبنہ ہرمز سے تجارتی جہازوں کی آزادانہ آمد و رفت جاری رہے گی۔ امریکی اور ایرانی فوج کے درمیان ہاٹ لائن تاحال فعال نہیں ہے۔ یہ ایک اہم معاملہ ہے، چونکہ ہاٹ لائن ظاہر اگر فعال ہوتی ہے تو اس میں پھر بہت سے ایسے ایشوز ہیں جو آپس میں ڈسکس کیے جا سکتے ہیں۔ ایران نے خلیجی ملکوں کو مشترکہ سیکیورٹی نظام بنانے کی پیشکش بھی کر دی ہے، یہ بھی بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے۔ وزیر خارجہ عباس عراقچی نے واضح کیا ہے کہ خطے کی سلامتی کا فیصلہ علاقائی ممالک خود کریں۔ نئے سیکیورٹی معاہدے میں اقتصادی تعاون بھی شامل ہونا چاہیے، جبکہ بیرونی فوجی طاقتوں کو سیکیورٹی نظام سے باہر رکھا جائے۔ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یقیناً خلیجی ممالک ایک مٹھی بن کر سامنے آئیں گے۔ امریکہ یا کسی اور ملک سے مدد لینے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے یہ بھی واضح کر دیا کہ آبنہ ہرمز میں بحری ٹریفک بحال کرنے کی جو ذمہ داری ہے صرف تہران کی ہے۔ ایک بار پھر انہوں نے کلیئر بتا دیا کسی بھی دوسرے فریق کی مداخلت معاملات کو مزید پیچیدہ بنائے گی۔ بولے اسرائیل کا لبنان سے انخلاء اور حملے روکنا امریکہ کے ساتھ عبوری معاہدے کا لازمی حصہ ہے۔ معاہدے کی خلاف ورزی کا فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ کیٹیگوریکلی جو ایک اس وقت ایران کا نیریٹو ہے انہوں نے واضح کر دیا ہے، یعنی کہ اگر تو امریکہ کی جانب سے کسی قسم کی کوئی معاہدے کی خلاف ورزی کی جاتی ہے تو ایران کی جانب سے یہ واضح طور پر کہہ دیا گیا ہے کہ جناب اس کا ہم جواب دیں گے، آپ ہم سے یہ ایکسپیکٹ نہ کریں کہ ہم خاموش ہو کے بیٹھ جائیں۔ بالکل ایسا ہی ہے۔